अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, एक दफ़ा फिर आपका होस्ट वकार ख़ान। मेरे पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो आपसे माज़रत कि कुछ दिन में अपनी वीडियो अपलोड न कर सका। वजह ये थी कि मेरी तबीयत कुछ नासाजगार थी, लेकिन अब मेरी तबीयत काफ़ी हद तक संभल चुकी है, तो लिहाजा मैं अब आपके सामने हाजिर हूँ। मेरे पाकिस्तानियों, जैसे हम सब जानते हैं कि 2 दिन पहले वफाकी बजट जो था पाकिस्तान का वो पेश कर दिया गया है। पहले तो एक हकीकत आपके सामने कि तमाम दुनिया में बिलउमूम और पाकिस्तान में बिलखुसूस जो वबा से सूरत हाल बनी हुई है 4 महीनों से, जो 4 महीने पहले की मईशत थी, इकॉनमी थी, वो आज नहीं है, क्योंकि वबाई सूरत हाल ने काफ़ी ज़्यादा दुनिया की इकॉनमीज़ को बिगाड़ दिया है। क्रिपल हो चुकी है इकॉनमीज़। ऐसी सूरत हाल में फिर ऐसा बजट आना, जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे, तो ऐसे हालात में ऐसा ही बजट आ सकता है। मेरे पाकिस्तानियों, जैसे अब्दुल हफीज शेख मुशीर खजाना ने बताया था कि ये कोरोना बजट है। कोरोना बजट इसलिए है क्योंकि ये कोरोना वबा से, पेंडेमिक से अफेक्टेड है। अगर ये वबा ना होती तो शायद बजट कहीं ज़्यादा और उसमें कई और मराहत हो सकती थी। मेरे पाकिस्तानियों, चंद हक़ाइक़, तकरीबन 72.50 करोड़ रुपए का बजट जो था वो पेश कर दिया गया है, तकरीबन 72.5 करोड़ रुपीस का, जिसमें मुख्तलिफ एलोकेशंस कर दी गई है। लेकिन मैं सिर्फ जो आज बात करना चाहता हूँ, मैं उन खुद साख्ता मुदब्बिरीन के बारे में बात करना चाहता हूँ जो कि सोशल मीडिया पे या मुख्तलिफ टीवी और टॉक शोज में बैठकर उंगलियां उठा रहे। सबसे पहली बात जिस पर उंगली उठ रही है वो है सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में और पेंशन में इजाफे का न होना। मेरे पाकिस्तानियों, ये वतन है, ये पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान रहेगा तो हम रहेंगे। ये जो वबाई सूरत हाल है, इसमें जितना कुर्बानी जितनी हम दे सकते हमें देनी चाहिए, चाहे वो सरकारी मुलाजिमीन है, चाहे वो निजी इदारों वाले हैं, चाहे वो एक आम पाकिस्तानी है। पहली दफ़ा हुआ है कि सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाह और पेंशन में इजाफा नहीं हुआ। मेरे पाकिस्तानियों, ऐसी सूरत हाल में सरकारी मुलाजिमीन को हुकूमत का साथ देना चाहिए। आपको पता है कि 4 महीने से रोजगार जो है वो रुका हुआ है। सरकारी मुलाजिमीन का बेशतर हिस्सा भी घर में बैठा हुआ है, लेकिन वो खुदा का शुक्र अदा करे कि उनको फिर भी अपनी सैलरीज पूरी की पूरी मिल रही है। हमें फिक्र करनी चाहिए, जैसे इस वफाकी बजट में हुआ कि इनका जो 10% इंक्रीज का सजेशन था, वो पैसे इकट्ठा करके वो उन लोग के लिए वक्त मुख्तस कर दिए गए हैं जो कि बेरोजगार हुए हैं ऐसी हालात में, जिनको वो 12-12 हज़ार रुपए की सपोर्ट या हेल्प जो मिलनी है उनके लिए मुख्तस किए गए हैं। तो ये सरकारी मुलाजिमीन जो मुकम्मल तनख्वाह ले रहे हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि कितने लाखों करोड़ लोग इस वबा की वजह से बेरोजगार हो चुके हैं और घरों में बैठे हैं। बहुत से लोगों के घरों में तो खाना भी नहीं मिल रहा, चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं, लोग तंग आ चुके हैं। तो सरकारी मुलाजिमीन के लिए मेरी ये गुजारिश है कि इस साल नहीं, अगले साल आपकी सैलरीज तो बढ़ जाएंगी, लेकिन बराए मेहरबानी उन बेरोजगार प्राइवेट लोगों के बारे में सोचें जो घरों में बैठे हैं, मजदूरकारों के बारे में सोचें, उन दिहाड़ीदार तबके के बारे में सोचें जो घरों में बैठे हुए हैं। और उससे बड़ी बात यह कि जितनी चीज़ें सस्ती कर दी गई है, अगर आपकी तनख्वाह 5% ज़्यादा भी हो जाती, 10% ज़्यादा हो जाती, 3,000, 4,000, 5,000 का फ़र्क आ भी जाता, और चीज़ें जो थी अगर उनको वो महंगी हो जाती, तो फिर उसका फ़ायदा क्या था। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि चीज़ें कहीं सस्ती हो जाएंगी। तो जो आप इंक्रीज चाहते थे सैलरीज में, वो आपको वो महंगाई न होने की सूरत में आपको फ़ायदा उसका हो जाएगा।
پہلی بات تو یہ میں اسی کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا تھا. اگلی بات کہ کچھ فیس بک پہ لوگ جو ہے وہ دفاعی بجٹ کو لے کر جو ہے وہ کافی بونگیاں مار رہے. میرے پاکستانیوں، کسی بھی ملک کا دفاع سب سے اہم ہوتا ہے. ہمارے مقابلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ امریکہ جیسے ملک میں ایک فوجی پہ سالانہ جو ہے وہ $3600 جو ہے، بلکہ $3600 ان کا خرچہ ہے ان کا. ہماری فوجی کا ایسے حالات میں بھی صرف $900 کا خرچہ ہے سالانہ ایک فوجی کا. ہم بدقسمتی سے ہمارے اوپر جو ہے وہ دشمن کی نگاہ بھی ہے، ان کے لیے بھی ہم نے خود کو تیار کرنا ہے، وہ چاہے بحری لحاظ سے ہو، بری لحاظ سے ہو، چاہے جس لحاظ سے بھی ہم نے اس میں خود کو تیار رکھنا ہے. ہم نے اسلحہ بھی مینٹین کرنا ہے، ہم نے فوجیوں کی تنخواہیں بھی دینی، ان کی تربیت بھی کرنی ہے. اس کے علاوہ ہم نے جہاز بھی جو ہے کرنے ہیں، اس کے علاوہ میزائل بھی کرنے ہیں، اس کے علاوہ مطلب جتنی بھی چیزیں ہم نے وہ کرنی ہوتی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہے تو پچھلے بجٹ میں زیرو اضافہ تھا. اس دفعہ جو اضافہ ہوا ہے وہ تقریباً 6% کا اضافہ ہوا ہے. 12.5 کھرب روپے کے قریب جو ہے مختص ہے اس دفعہ دفاع کے لیے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو میرے پاکستانیوں میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں یہ 72 کھرب میں 32 کھرب روپے جو ہے صرف ان قرضوں کی ادائیگی کے لیے، ان کے قرضوں کی انٹرسٹ ادائیگی کے لیے رکھے گئے ہیں جو کہ پچھلے دور حکومتوں میں لیے جا چکے ہیں. تو تقریباً 45% تو وہ چلے گئے اس میں. پھر اس کے بعد میں بتاؤں کہ ترقی یافتہ جو ہمارے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ ہے، ترقیاتی پیکیج جو رکھا گیا وہ 1326 بلین کا ہے، مطلب 13.5 کھرب تقریباً. تو کون کہتا ہے کہ دفاع کے لیے سب سے زیادہ بجٹ رکھا گیا ہے؟ میرے پاکستانیوں، یہ فوج بھی ہماری، پاکستان بھی ہمارا، دفاع بھی ہماری. اگر ہمارا دفاع مضبوط ہوگا تو ہم محفوظ ہوں گے. تو اس پر جو یہ لوگ باتیں کر رہے ہیں، برائے مہربانی ایسا نہ کریں. اگلی بات لوگ کر رہے ہیں وہ تعلیم پہ کر رہے ہیں کہ تعلیم کے لیے تو صرف 4 ارب رکھے گئے ہیں. وہ عقل کے اندھو، یہ بات ذہن نشین کر لو کہ وہ تعلیمی بجٹ جو رکھا گیا وہ صرف وفاقی اداروں کے لیے، وہ ادارے جو وفاق کی نگرانی میں ہیں. صوبوں کو تو اپنا حصہ 676 بلین کا دے دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی ان کا جو بجٹ ابھی آئے گا اس میں پتہ لگے گا. وہ تعلیم، صحت، یہ صوبائی میٹرز ہیں، وہ خود اپنا بجٹ مختص کرتے رہیں گے ان کے لیے. تو ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ تعلیم کے لیے اتنا رکھے. تعلیم کے یہ 4 ارب جو رکھے گئے صرف انڈر فیڈرل گورنمنٹ جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے لیے رکھے گئے ہیں، اس تعلیم کے لیے. باقی اگر آپ ہائر ایجوکیشن کو دیکھو اس کے لیے 56 ارب رکھے گئے، کیونکہ ہائر ایجوکیشن وفاق کا ایلیمنٹ ہے. میرے پاکستانیوں، کئی چیزوں پر ٹیکسز ختم ہوئے ہیں، کئی چیزوں پر ٹیکسز میں چھوٹ دی گئی ہے، تو جس سے ہماری روزمرہ اشیاء جو ہے جیسے دال، چاول، چینی، گھی، آٹا، تیل، یہ تمام چیزیں، دودھ وغیرہ، دہی، یہ تمام چیزیں بجٹ اپروول کے بعد انشاءاللہ تعالی کافی حد تک سستی ہو جائیں گی. اور ایک عام آدمی کو اور کیا چاہیے؟ یہی چاہیے کہ مہنگائی نہ ہو. اس تمام بجٹ کا جیسے میں نے خلاصہ لیا ہے تو اس میں صرف 2 چیزیں مہنگی ہوئی، بلکہ 3 چیزیں مہنگی کی ہے جس کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. صحت دشمن چیزیں سگریٹ اور کاربونیٹڈ ڈرنکس، ان کو مہنگا کر دیا گیا ہے. تجویز ہے ہونے چاہیے، سگریٹ تو اتنی مہنگی ہونی چاہیے کوئی پیے نہ، کاربونیٹڈ ڈرنک جس نے صحت تباہ کر دی وہ بھی ہونے چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ڈبل کیبن گاڑیاں ہیں جو لوگ اپنے سٹیٹس اور اپنی پوزیشن مینٹین کرنے کے لیے امیر لوگ کرتے ہیں ان کو مہنگا کر دے. باقی جو گاڑیاں ان کو سستی ہو گئی ہے. میرے پاکستانیوں، ایسے وبائی صورتحال میں، ایسے کرونا افیکٹڈ صورتحال میں ایسا بجٹ آنا یقینی طور پہ میرے تجزیے کے مطابق ایک آئیڈیل بجٹ ہے، اور اس کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ کرونا وبا سے ہماری جان چھوٹ جائے، اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کرے تاکہ ملک ایک دفعہ پھر سے 4 مہینے والے پہلے صورتحال پہ چلا جائے. ہماری اکانومی فلرش ہو، ہمارے ایکسپورٹس فلرش ہو، ہم ترقیاتی کام کرتے رہیں، یہاں پہ ہم روزگار کرتے رہیں، ہم معیشت کو آگے بڑھاتے رہیں.
اور ہم اس ملک کو جو ہے وہ اور مضبوط سے مضبوط تر کریں. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کا بہت بہت شکریہ. برائے مہربانی میرے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں. آپ کا ایک دفعہ پھر بہت شکریہ.